اختر حسین صاحب مرحوم ہے کہ انتہائی مذہب اور دین کو ماننے والے اور انسانیت کو ترجیح دینے والے تھے، لہذا موقع کے لحاظ سے نماز بھی پڑھتے تھے، مجلسوں میں بہت شوق سے شرکت کرتے تھے، اور اگر کوئی پریشان حال ہو کسی قوم، کسی مذہب اور دین کا، اس کی مدد کرنے میں پورے طرح سے آگے رہتے تھے، اور ایسے ہی انسانوں سے ہمارا ملک ترقی کر سکتا۔